اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اٹک شہر میں ہم موجود ہیں, یہاں چونکہ ایک دعوت کا سلسلہ جاری ہے 22 فروری یوم امیر عظیمت کے حوالہ سے. 22 فروری کو جھنگ ایرار پارک میں امیر عظیمت کانفرنس منعقد ہوگی. امام اہل سنت کے تمام عقیدت مند, ان کے مذہبی اور سیاسی جانشین اور ان کے سے محبت کرنے والے افراد کا ایک جمع غفیر ہوگا. آپ تمام حضرات کو اس پروگرام میں شرکت کی پرخلوص دعوت ہے. اس میں شرکت کر کے اپنی ایمانی غیرت کا ثبوت دیں.